الحمد لله الذي أبدع الأحلام أبدع الأحلام والأرجين والصلاة على من كان نبيا وآدم بين الماء والتين وآله وصحابه أجمعين أما بعد. قال الله تعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من تزكى. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن ولا ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. بارگاہ رسالت میں بڑی رسالت کا حضرت پیش کریں اللہ صلی اللہ علیہ وسلم داری کلا سجدنا مولانا محمد کی دل قلوبی و تبائی لہا و آفیت نفسانی و شفائی لہا و نوری و بسکاری و زیائی لہا و آدی و سہدی کا ایمن حضر غوث اعظم بملے دل سرسانا مددی قبلے کی مددی کعبے کی ماں مددی. حضرات محترم، میں انتہائی ادب و احترام کے ساتھ جو حضرات اطراف میں یا پیچھے بیٹھے ہیں گزارش کروں گا کہ قریب آ جائیں اور سمٹ کر بیٹھے. میں زیادہ وقت آپ کا نہیں دوں گا. آپ نے ایک بات سنی ہوگی کہ جو چیز ایک ہی جگہ رہے اس میں خرابی پیدا ہوتی ہے. مثلا پانی اگر بہتا نہ ہو، ایک ہی جگہ جمع ہو، تو اس میں کائی اور کیڑے پیدا ہو جاتے ہیں. لوہا ایک ہی جگہ رہے تو زنگ لگ جاتا ہے. لکڑی ایک ہی جگہ رہے تو دیمک لگ جاتی ہے. تو آپ بھی ایک ہی جگہ نہ بیٹھیں، تھوڑا سا قریب آ جائیں، اپنی جگہ سے ہلے، کیونکہ آپ کو زنگ اور دیمک تو نہیں لگے گی لیکن پیروں میں مونگی ضرور بھر گئی ہوگی. اس لیے تھوڑا سا جو پیچھے بیٹھے ہیں وہ بھی قریب آ جائیں اس کا. اور یہ جو ہمارے نوجوان ہیں، خاص طور پہ نوجوان تو بالکل آگے رہے ہیں، کیونکہ آج ان شاء اللہ تعالیٰ نوجوانوں کے اوپر ہی بیان ہوگا. جو ہمارے بزرگ ہیں وہ بیٹھے رہیں، بزرگ تکلیف نہ کریں، نوجوان اس پر آگے آ جائیں گے. اعلیٰ حضرت امام اہل سنت الشاہ امام احمد رضا خان صاحب نے بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں، لطف ان کا عام ہو ہی جائے گا، شاد ہر ناکام ہو ہی جائے گا، ساج لو دامن سخی کا تھام لو، کچھ نہ کچھ انعام ہو ہی جائے گا. اور فرماتے ہیں کہ مفلسو ان کی گلی میں جا پڑو، مفلسو ان کی گلی میں جا پڑو، باغ خود اکرام ہو ہی جائے گا. اور یاد گیسو ذکر حق ہے آہ کر. گیسو زلفوں کو کہتے ہیں. اور اعلیٰ حضرت امام اہل سنت اکثر ہم کہتے ہیں کہ نبی کا ذکر اللہ کر، نبی کی یاد خدا کی یاد ہے. تو سیدنا سرکار اعلی حضرت اس بات کو ثابت کرنے کے لیے بے شمار رسالے لکھتے ہیں، لیکن جب بات ثابت کرنے کی آتی ہے تو اشعار میں بھی نہیں سوچتے. کیا فرماتے ہیں کہ یادیں کہ ذکر حق ہے. رسول پاک صلی اللہ تعالی وسلم کے پورے وجود کی یاد، آپ کے پورے وجود کا ذکر، اللہ کا ذکر ہے ہی. لیکن آؤ میں تمہیں گیسوؤں کا متعلق بتاؤں. اعلیٰ حضرت کہتے ہیں کہ
سرکار کے جیسوں کی یاد اللہ کا ذکر ہے. اپنے جیسو جو الٹے سلٹے ایک سلتے ایک سلٹ ادھر سے آئی ایک ادھر سے آئی, دونوں کو ملا دیجیے تو بنتا ہے نام. اچھا جو نام بنے کہ نہیں ایسا لائیے. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ جب سرکار کے زلفوں کی تمہیں یاد آئے تو تم آہ کرو, اور جب تم نے آہ کی ہے تو علی کو شروع میں رکھو اور اے کو آخر میں کر دو تو بنتا ہے اللہ. یادیں جیسی فکرے حق ہے آہ کر دل میں پیدا نام وہی گائے, اور بے نشانوں کا نشان نقصان کی بے نشانوں کا نشان مٹتا نہیں, ملتے ملتے نام ہو ہی جائے گا. اے رضا ہر کام کا ایک وقت ہے, اے رضا ہر کام کا ایک وقت ہے, دل کو بھی آرام ہو ہی جائے گا. ترمذی شریف کی حدیث ہے جس کے راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. آپ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے مجمع صحابہ میں ارشاد فرمایا کہ کون ہیں جو مجھ سے کچھ باتیں سیکھے اور دوسروں کو سکھائے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں اٹھ گیا اور میں نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میں سیکھوں گا اور ان باتوں کو میں دوسروں تک پہنچاؤں گا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ فخر عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے میرا ہاتھ پکڑا اور پانچ چیزیں شمار کی, یعنی پانچ چیزیں سرکار نے بتائی. بالکل توجہ اور غور سے سنو, کیونکہ آپ کو بھی اس ایک گھنٹے کے بیان میں یہ پانچ چیزیں یاد کر کے جانا ہے اور ایسا یاد کرنا ہے کہ کبھی فراموش نہ کر سکے. کل آپ سے کوئی پوچھے کہ بھائی رات میں تقریر ہوئی تم سب گئے تھے بچوں کو بھی لے گئے تھے کیا سیکھا, تو برجستہ زبان کے اوپر یہ حدیث جاری ہو جانی ہے. اور میں صرف حدیث ہی نہیں اس کی تشریح بھی کروں گا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے پہلی چیز فرمائی کہ اے ابو ہریرہ ناجائز اور حرام کاموں سے دور رہو, سب سے بڑے عبادت گزار بن جاؤ. یہ ترمذی شریف میں باب الزہد کے اندر یہ حدیث ہے. ناجائز اور حرام کاموں سے دور رہو, سب سے بڑے عبادت گزار بن جاؤ گے. اور دوسری بات سرکار نے فرمائی کہ اے ابو ہریرہ اللہ کی تقسیم پر راضی رہو, یعنی اللہ نے جو دے دیا اس کے اوپر خوش ہو جاؤ, سب سے بڑے مالدار بن جاؤ گے, سب سے بڑے دولت مند بن جاؤ گے. اور تیسری چیز سرکار نے فرمائی کہ اے ابو ہریرہ پڑوسیوں کے ساتھ اچھا سلوک کرو, پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک کرو, مومن ہو جاؤ ہو جاؤ. اور چوتھی بات سرکار نے فرمائی کہ اے ابو ہریرہ جو چیز اپنے لیے پسند کرتے ہو اپنے مسلمان بھائی کے لیے وہی پسند کرو, مسلمان ہو جاؤ. علامت اسلام سرکار نے اسے بتایا. اور پانچویں چیز اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ کم ہنسو, زیادہ ہنسنا دلوں کو مردہ کر دے. یہ پانچ چیزیں آپ کو یاد کر کے جانا ہے. پہلی چیز کیا ہے, بولی آپ کی یاد ہو جائے گا ان شاء اللہ, اور پوری حدیث یاد ہو جائے گی. ترمذی شریف کی ہے, باب الزہد ہے, راوی حضرت ابو ہریرہ ہے. ناجائز اور حرام کاموں سے بچو, سب سے بڑے عبادت گزار بن جاؤ گے. بات تھوڑی سی عجیب ہے, اگر ہم کسی سے پوچھیں کہ بھائی آدمی عبادت گزار بننا چاہتا ہے, آدمی عابد و ذاکر بننا چاہتا ہے تو کیسے بنے گا,
جس کسی سے بھی آپ سوال کرے جواب یہی دے گا کہ نماز پڑھو تو عبادت گزار ہو جاؤ گا. یہ جواب ہوگا نا. روزے رکھو عبادت گزار ہو جاؤ گے, راتوں میں اٹھ کے تہجد پڑھو عبادت گزار ہو جاؤ گے. یہ ہماری تمہاری فہم ہے, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے یہ نہیں کہا کہ ابو ہریرہ نماز پڑھو عبادت گزار ہو جاؤ گے. یہ نہیں فرمایا کہ ابو ہریرہ قرآن کی تلاوت کرو عبادت گزار ہو جاؤ گے. سرکار نے یہ نہیں فرمایا کہ صدقہ خیرات کرو عبادت گزار ہو جاؤ گے, بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں اے ابو ہریرہ ناجائز اور حرام کاموں سے دور رہو عبادت گزار ہو جاؤ. تسلیم علماء فرماتے ہیں کہ اگر کوئی آدمی نیکیاں بھی کرے, نماز بھی پڑھے, صدقہ خیرات بھی کرے, غریبوں کی مدد بھی کرے, اللہ کا ذکر بھی کرے اور پھر شراب بھی پیے, چوری بھی کرے, زنا بھی کرے, حرام کی کمائے, تو اس کے نیکیاں قابل قبول نہیں جب تک کہ وہ ان کاموں کو چھوڑ نہ. اس لیے کیونکہ ادھر نیکی کرے گا اور ادھر پر گناہ ہوا تو نیکیاں اکارت. میں دلیل بھی دوں گا آج. اور حدیث پاک میں ہے کہ جب تم سے کوئی گناہ ہو تو فوراً کوئی نیکی کر لو, یہ نیکی اس گناہ کو مٹا دے. بات اور آسانی سے سمجھانے کے لیے ایک مثال سمجھ لیں کہ اگر کوئی آدمی بیمار ہے, ڈاکٹر کے پاس گیا, ڈاکٹر صاحب بیمار ہو گیا ہوں, مرض لاحق ہو گیا, اس نے ٹریٹمنٹ شروع کیا, مرض پکڑ دیا کہ بھائی ٹائفائڈ ہے, پیلیا ہے, ٹی بی ہے, اس کے بعد کیا کرتا ہے ڈاکٹر؟ دوا دیتا ہے. پہلے مرض کی تشخیص کرتا ہے, مرض پکڑتا ہے, اور جب مرض معلوم ہو گیا پیلیا ہے تو پیلیا کی دوا, ٹی بی ہے تو ٹی بی کی دوا, ٹائفائڈ ہے تو ٹائفائڈ کی دوا, اور جب ڈاکٹر دوا دیتا ہے تو تنبیہات کرتا ہے, کرتا ہے نا کہ اگر تم یہ دوا کھاؤ گے تو اس کے اوپر مسور کی دال مت کھانا, آلو مت کھانا, چاول مت کھانا, کرتا ہے نا. اگر آدمی دوا لے کر آئے اور ڈاکٹر کی دوا بھی کھائے اور پرہیز بھی نہ کرے تو اچھا ہوگا؟ بولیے. ڈاکٹر نے کہا کہ یہ دوا اسی وقت لگے گی جب کہ تم یہ پرہیز کرو. اگر پرہیز نہیں کرو گے تو دوا کا اثر اتر جائے. دوا کھایا, مسور کی دال ڈاکٹر نے کھانے منع کی, اگر کھا لو گے تو دوا کا اثر اتر جائے گا, تم نے کھا لیا. یعنی آدمی دوا بھی کھائے اور پرہیز بھی نہ کرے تو دوا اسے فائدہ نہیں پہنچا سکتی. ایسے کی آدمی نیکیاں بھی کرے, نمازیں بھی پڑھے, روزے بھی رکھے, قرآن کی تلاوت بھی کرے اور پھر گناہ کرنا نہ چھوڑے تو کیا نیکیاں فائدہ دے گی؟ بولیے, اس کی نیکیوں سے نفع ملے گا؟ کہ نیکیاں بھی کر رہا ہے, شراب بھی پی رہا ہے, جوا بھی کھیل رہا ہے, چوری بھی کر رہا ہے, زنا بھی کر رہا ہے, اس کی نیکیوں سے نفع نہیں دے گی جب تک کہ یہ گناہ نہ چھوڑ. تو سرکار نے اصل چیز بیان کی کہ نیکیاں تو کرنا ہی ہے لیکن پہلے گناہوں کو چھوڑو, پہلے حرام کاموں کو چھوڑو, پہلے ناجائز کاموں کو چھوڑو, تب کہیں جا کر یہ نیکیاں تمہارے کام آئے گی, ورنہ کب کون سا گناہ تمہاری نیکیوں کو ختم کر دے تمہیں خود پتہ نہ. جیسا کہ حدیث پاک میں ہے اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مسجدوں میں دنیا کی باتیں کرنا نیکیوں کو ایسا کھا جاتا ہے جیسے کہ آگ لکڑی کو کھا لیتا. مسجد میں دنیا کی باتیں کرنا حرام ہے. اتنی محنت سے آپ نے جمعہ پڑھ کر نیکی جمع کی,
عید کی نماز پڑھی وہ نہیں تھی, اسی تو نیکیاں جمع ہوئی ہے اور اسے بھی ہم نے گناہ کیا ختم. اور ایک جو دوسری چیز ہے نیکیوں کو جو ختم کرتی ہے وہ کسی مسلمان کی غیبت اور برائی کرنا. حدیث پاک میں ہے کہ جب کوئی مسلمان کسی کی غیبت کرتا ہے تو اللہ تعالی جتنے غیبت کی ہے اس کی نیکی جس کی غیبت کی ہے اس کے نامائے اعمال میں منتقل کر دیتا ہے اور اس کے گناہ اس کے نامائے اعمال میں ڈال دیتا ہے. یہ ہمیں بتائیے جس کی غیبت کر, اچھا جس سے دشمنی ہے اسی کی کرے گا؟ ہم کہیں بھائی اس کے 10 روپے دے دے, میرا دشمن ہے نہیں دیتا. ارے گھر میں بلا کے دعوت کر دے, میرا دشمن ہے میں اس کی دعوت نہیں کرتا. ہم نے کہا جب اپنے دشمن کو تو 10 روپے نہیں دے سکتا, گھر میں دعوت نہیں کرا سکتا, تو اپنی نیکیاں کیوں دے رہا ہے؟ کہے گا مولانا نیکیاں کب تھی؟ ارے اس کی برائی کر کے, اگر اس کے دشمن ہے اور تم نے اس کی برائی کی تو اس کے گناہ تم نے اپنے فرض لے لیے اور اپنی نیکیاں اسے دی. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ بیٹھے بٹھائی کی مصیبت آپ نے پانی, دشمن کے گناہ اپنے پر, اپنی نیکیاں دشمن کے حوالے. اگر مومن کامل ہے, اور یاد رکھیے لوگ غیبت کا مفہوم نہیں سمجھتے, جب بھی کہا جائے کہ بھائی دیکھو جانتے ہو جو برائی ہے ہے آپ کی, ارے وہ ہے ایسا. جب سرکار نے کہا نا صحابہ جی کی کسی کی غیبت نہ کرو برائی نہ کرو, تو صحابہ کرام کہنے لگے یہاں سلا کر واقعی اس کے اندر یہ برائی ہے. مثلا کوئی شراب پیتا ہو کوئی کہتے یار وہ تو شرابی ہو تو دیوڑا ہے تو اکھنڈ ہے تو جواری ہو تو اس کا سب کیا. اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر اس کے اندر برائی ہو اور تم اسے بیان کرو یہی تو غیبت ہے, اسی کا نام تو غیبت ہے. اگر اس کے اندر وہ برائی نہ ہو اور تم بیان کرو یہ تو تہمت ہو جائے گی, الزام ہو جائے گا. تو غیبت کہتی اسے ہے کہ کسی کی برائیوں کو دوسرے کے سامنے بیان کرنا, اور اتنا بڑا جرم ہے کہ ایک بزرگ کے پاس میں ایک شخص آیا اور آ کے کہتا ہے کہ حضور مجھ سے بہت بڑا گناہ ہو گیا. جیسی سنا گناہ ہو گیا تو جو اللہ والے تھے ان کا چہرہ پیلا پڑ گیا, بدن پہ چکروار تاری ہو گئی کہ نہ جانے بنا کیا گناہ اس نے کیا ہے. تو وہ کہتا ہے کہ حضور میں نے زنا کیا. زنا کرنا بھی بہت بڑا گناہ ہے, حرام ہے, لیکن جب زنا کر لیا ہے تو ان کو تھوڑی سی راحت ہوئی, ایک ٹھنڈی سانس لی اور کہتے ہیں کہ میں تو سمجھ رہا تھا کہ کہیں تم نے کسی کی غیبت تو نہیں کر دی. یعنی کسی مسلمان کی برائی کرنا, اس کی غیبت کرنا, یہ زنا کرنے سے بھی بدتر ہے. آج ہماری زبان خالی نہیں ہے, یہ زبان کسی کی برائی کرنے کے لیے نہیں بلکہ اللہ کی تعریف کرنے کے لیے ہے. جتنی دیر کسی کی برائی کر رہے ہو اللہ کی تعریف بیان کرو, اور قرآن تو کہتا ہے کہ برا گمان بھی مت کرو کہ بدگمانیاں گناہ ہوتی ہیں. حضرت خواجہ حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ دریا کے کنارے ٹہل رہے ہیں. آپ نے دیکھا کہ ایک شخص ہے جو دریا کے کنارے لیٹا ہوا ہے اور اس کے بازو میں ایک عورت لیتی ہے, اس کے ہاتھ میں ایک بوتل ہے جس سے وہ کچھ پی رہا ہے اور اس عورت کو بھی پلا رہا ہے. کتنا برا منظر ہے. لیکن یاد رکھو مسلمانوں کہ آنکھ سے ہر بات دیکھتی ہوئی سچ نہیں ہے. کبھی ہم دیکھتے ہیں لیکن ہر دیکھا ہوا اسی بھی ہوتا جو ہم دیکھ رہے ہیں. یہ جائے کہ سنی ہوئی بات, یہاں تو ہم نے کسی سے کوئی بات سنی اور سندھی کا سانپ بنا دیا, رائی کا پہاڑ بنا دیا اور اپنی طرف سے دو چار باتیں اس کے اندر ایڈ کر دیا. لیکن صوفیا کہتے ہیں کہ آنکھوں سے بھی اگر دیکھو تب بھی بیان نہ کرو, ہو سکتا ہے اس کے اندر کوئی اور چیز پوچھی جا سکتا. قرآن کہہ رہا بلا تجسسو, جاسوسی مت کرو, خود بھی مت کرو, ہم کون ہو کے خود بھی کرنے والے. کسی نے کوئی گناہ کیا ہے دعا کرے کہ اللہ اسے توبہ کی توفیق دے دے, یا اگر ہمارا پاس اختیار ہے تو نصیحت کر دے سمجھا دے, لیکن ہمارا کوئی حق نہیں ہے کہ اس کے اوپر کیچڑ اٹھا لے
اس کے گناہ کو دوسروں کے سامنے لے کے جائے یا کسی کے معاملے میں اتر کر تحقیق کرے ایسا ہوا تو کیوں ہوا, ویسا ہوا تو کیوں ہوا, پھر آگے کیا ہوا. قرآن نے یہ کھوج بین کرنے, تحقیق کرنے سے, دوسروں کے معاملات میں مداخلت کرنے سے منع فرمایا. خواجہ حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ منظر دیکھا کہ ایک آدمی لیتا ہے بازو میں عورت لیتی ہے, خود بھی کچھ پی رہا ہے عورت کو پلا رہا ہے, تو دل میں آپ سوچتے ہیں کہ کتنا بدکار آدمی ہے, کتنا برا آدمی ہے, زبان سے نکلا دل میں سوچا کہ یہاں بیٹھ کر یعنی یہاں لیتا ہوا کھلے آسمان کے نیچے بے حیا کو شرم نہیں آیا. خواجہ حسن بصری نے خود یہ روایت نقل کی ہے, کہتے ہیں کہ اچانک دریا میں کشتی آئی جس میں 10 لوگ سوار, کنارے پر پہنچنے سے پہلے ہی کشتی جو ہے یہ پلٹ گئی اور اس میں جو سوار تھی وہ ڈبکیاں لینے لگے. وہ آدمی عورت کے قریب سے اٹھا اور دوڑتے ہوئے گیا, دریا میں چھلانگ لگایا اور بڑی تیزی سے پھرتی سے ایک ایک کو پکڑ کر کنارے لانے لگا, یہاں تک کہ 9 آدمیوں کو کنارے لگا دیا. اور جب 10واں آدمی ڈبکیاں لے رہا تھا تو وہ نوجوان مجید سے کہتا ہے کہ اے حسن بصری, اگر ہمت ہو تو دوسرے آدمی کو تم بچا دو. خواجہ حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو دنگ رہ گئے کہ مجھے پہچانتا ہی ہے. آپ نے کہا کہ بندے خدا تو ہی بچا لیا, وہ پھر خدا اور دوسرے آدمی کو بھی بچا لیا. پھر سیدنا خواجہ حسن بصری کے قریب آیا اور آ کے کہتا ہے کہ حضور, یہ جو عورت ہے نا میری ماں ہے اور اس بوتل میں پانی ہے, شران ماں کے قریب لیٹنا جائز ہے اور ایک ہی بوتل سے خود بھی پینا ماں کو بھی پلانا جائز ہے. کہتا ہے کہ اے خواجہ حسن بصری بدگمانی نہ کریے. خواجہ حسن بصری نے اس واقعے سے روایت کیا اور فرماتے ہیں کہ آنکھ کی ہر بات دیکھی ہوئی سچی نہیں ہوتی, اگر تم کسی کے متعلق بات دیکھ لو تو بدگمانی میں مبتلا نہ ہو جاؤ. ظن المؤمنون خیرا, حدیث پاک پہ عمل کرو کہ کسی بھی مومن کے بارے میں برا گمان دماغ میں نہ لاؤ, اچھا ہی خیال کرو. یہ اخلاقی قدر ہے, یہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ ناجائز اور حرام کاموں سے دور رہو, سب سے بڑے عبادت گزار ہو جاؤ گے. اچھا دوسری بات کیا ہے, اللہ کی تقسیم پر راضی رہو, جو اللہ نے دے دیا اس پر خوش ہو جاؤ, سب سے بڑے مالدار ہو جاؤ. سب سے پہلے تو میں آپ کو بتا دوں کہ مالداری کیا ہے. عام لوگوں سے پوچھو بھائی مالداری کیا ہے, تو کوئی کہتا ہے کہ کسی کے پاس 2-4 کار ہو تو مالدار ہے, بڑا بنگلہ ہو تو مالدار ہے, لاکھوں کروڑوں کا بینک بیلنس ہو تو مالدار ہے. ایک شادی فرماتی کہ نہیں, مالدار مال ہونے کا نام نہیں ہے بلکہ مالداری تو دل کی بے نیازی کا نام ہے. سبحان اللہ, کیا فرما رہے ہیں شیخ صاحب رحمۃ اللہ علیہ, مالداری دل کی بے نیازی کا نام ہے. اگر کچھ کروڑ پتی ہے اور کہے کہ بھائی 1-2 لاکھ پڑے ہیں چاہیے کیا, اور وہ کہتے کہ ہاں چاہیے, تو شیخ شادی کہتی کہ وہ بھکاری ہے, کیونکہ بھکاری تو کہتا چاہیے. اور کوئی آدمی ایسا ہے کہ جس کے پاس صبح کھانے کو ہے شام کو نہیں ہے, لیکن کوئی کہے کہ چاہیے اور وہ کہے گی کہ نہیں ایک ٹائم کا ہے, تو شیخ شادی کہتی کہ یہ مالدار, کیونکہ اس نے نہیں کہہ دیا. بات سمجھ میں آئی, یہ مالداری بنگلوں کا ہونا, گاڑیوں کا ہونا, دولت کا ہونا, یہ مالداری نہیں ہے. صوفیا کہتے ہیں کہ دل کی بے نیازی کا نام ہے کہ دل مالدار ہوتا ہے. اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ غریب وہ نہیں ہے جس کے پاس مال نہ ہو, بلکہ غریب وہ ہے جس کے پاس علم نہ ہو. سب سے بڑی دولت علم ہی تو ہے کہ جسے نہ چور چرا سکتا ہے اور نہ جس پہ ڈاکو ڈاکہ ڈال سکتا ہے. آدمی مال کی حفاظت کرتا ہے, حضرت علی کہتے ہیں کہ علم آدمی کی حفاظت کرتا ہے. کروڑوں روپے ہیں لیکن ہمیں
سگنیچر کی جگہ انگوٹھا مار رہا ہے, بقول حضرت علی غریب ہے کیونکہ علم ہی نہیں. آئی بات سمجھ لو, اللہ کی تفسیر پہ راضی رہو. کیا مطلب؟ ایک چیز اپنے ذہن میں بٹھا لو کہ جو تمہاری تقدیر میں اللہ نے لکھ دیا وہ کوئی تم سے چھین نہیں سکتا, اور جو تمہاری تقدیر میں نہیں ہے وہ تمہیں کوئی دے نہیں سکتا. اگر تم نے یہی قاعدہ ذہن میں بٹھا کر اس سے عمل کر لیا تو قسم خدا کی کبھی پریشان نہیں رہو. اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب آدمی تقدیر کو جانتا ہے تو چیزوں کے گم ہونے پر, چیزوں کے نقصان ہونے پر غم کیوں کرتا ہے؟ جب جانتا ہے کہ تقدیر یہی ہے, ہونے والا یہی تھا, تو غم کیوں کرتا ہے؟ مومن کا تقدیر پر ایمان اتنا ضروری ہے, اتنا ضروری ہے کہ اگر کوئی تقدیر کا انکار کر دے تو کافی ہو. والصبر خیر ہے کہ نہیں, بشر رزقی من اللہ تعالی, اچھی اور بری تقدیر اللہ کی طرف سے ہے, اور اس پر ایمان رکھنا ہر مسلمان کو ضروری ہے. حضرت علی کے پاس ایک شخص آیا اور کہتا ہے کہ علی میں تقدیر کا علم سیکھنا چاہتا ہوں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ مکھی یعنی ادھر نہ جاؤ, ایک جنگل ہے, گم ہو جائے گا. تقدیر کے بارے میں بحث کرنا منع ہے؟ آئی بات سمجھ لیں, جو تقدیر میں اللہ نے لکھ دیا مانو, تقدیر پہ بحث نہیں کر سکتے. حضرت علی کہتے ہیں کہ وہ جنگل ہے مکہ. وہ کہتا ہے علی نہیں, وہ سیکھنا چاہتا ہوں, سکھائیے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ وہ سمندر ہے, ڈوب جائے گا. وہ کہتا ہے نہیں حضور, میں تقدیر کا علم سیکھنا چاہتا ہوں, سکھائیے. حضرت علی فرماتے ہیں تو ایک اندھیرا ہے, بھٹک جائے گا. کہا حضور نہیں, سیکھنا چاہتا ہوں, سکھائیے. تو حضرت علی نے اسے قریب کیا, کہا ذرا قریب آ. جب قریب ہوا تو کہا اور قریب آ. اور قریب ہوا تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ تجھے کس نے پیدا کیا ہے؟ وہ کہتا ہے اللہ نے. حضرت علی کہتے ہیں کہ جب اللہ نے تجھے پیدا کیا تو تجھے تیری مرضی سے پیدا کیا کہ اللہ نے اپنی مرضی سے پیدا کیا؟ وہ کہتا ہے کہ علی اللہ نے اپنی مرضی سے پیدا کیا, جیسا چاہے ویسے بنایا, گورا کالا اونچا پورا, مرد عورت, یہ اللہ کی مرضی ہے کہ نہیں؟ کہتا علی اللہ نے مجھے اپنی مرضی سے پیدا کیا جیسا اس نے کہا. تو حضرت علی کہتے ہیں کہ بس خاموش ہو جانا, اب اللہ جو چاہے وہ معاملہ تیرے ساتھ کرے, زبان مت کھولنا. یہی تقدیر ہے, یہی علم تقدیر ہے. بتائیے اتنا بڑا مسئلہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک لفظ میں سمجھا دیا. اور اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ہمیشہ اپنوں سے چھوٹوں کو دیکھو, اللہ کے شکر گزار رہو گے, اور بڑوں کو دیکھو گے تو نہ شکرے ہو جاؤ گے. مالداروں کو دیکھو گے تو کہو گے کہ اللہ میرا ابھی تک جھوپڑا اس کی بلڈنگ بن گئی, ابھی تک میرے پاس یہی 1975 کی کھٹارا ہے نا, وجے سوپر, اجے سوپر, کیا چلتی تھی حضرت زمانے کا آپ کے, یہ پرانا اسکوٹر بجاج کا, اور یہ دیکھو تو آدمی میں گھوم رہا ہے, بی ایم ڈبلو میں گھوم رہا ہے, نا شکر نہیں ہوگے. سرکار نے کہا تو چھوٹے سے دیکھو کہ میرے پاس تو جو پیر ہے تو بےچارا کمر پہ, کمر کے بل بھجک رہا ہے. میرے پاس تو دو ہاتھ ہے, یہ تو ایک ہاتھ سے بولا. تقدیر پر یقین رکھو, جو اللہ نے دے دیا اس پر خوش ہو جاؤ. کبھی فکر مند نہیں ہوں گے, کبھی سنگین نہیں ہوں گے, سب سے بڑے مالدار رہو گے. اور خاص طور پہ نوجوان, نوجوانوں کو بہت زیادہ رہتا ہے, شارٹ کٹ میں مالدار بننا چاہتے ہیں. اینڈ وین الٹی سیدھی سنگت اگر مل گئی تو یہی نوجوان کبھی شراب کی تسکری شروع کر رہے ہیں, کبھی گانجے کی اسمگلنگ کر رہے ہیں, کبھی چین اسنیچنگ کر رہے ہیں, شروع میں گاڑیوں کا پیٹرول چرا رہے ہیں, بعد میں گاڑیاں چرا رہے ہیں. یہ غلط صحبت اور سنگت سے الحمدللہ ابھی آپ نے قاضی صاحب کی زبانی سنا کہ ہم نے ثقافت و رضیہ کے ماتحت چادروں کے اوپر ایک مشن چلایا کہ قرآن کی آیت لکھی ہوئی چادر پیش نہ کریں. ایک مشن ہم نے اور چلایا ہے نشہ یعنی موت. آج ہماری قوم کے اکثر نوجوان کوئی چرس کا شکار, کوئی گانجے کا شکار, کوئی شراب کا شکار. ہم نے کہا کہ بیٹا کماتا کتنا ہے؟ 60,000 روپے مہینہ.
6000 روپے مہینہ. ہم نے کہا فیملی کیا ہے کہ 3 جوان بہنیں ہیں, میں اکیلا ہوں. باپ کی پوزیشن کالج مار دیا, ماں کو شوگر کی بیماری. اور تو کیا کرتا ہے, 2 سال ہوئے چرس کی عادت پڑ گئی. ہم نے تحقیق کیا, پتا کیا تو پتا چلا کہ چرس کا 1 سگریٹ 1000 روپے کا تھا. اب کم وقت دن میں 2 سگریٹ پیا, 7000 روپے مہینہ خرچہ, 6000 روپے کما رہا ہے. ادھر بہنیں جوان بیٹھی ہے شادی کے لیے, لیکن اس کی نشے کی عادت نے اتنا بغیرت اسے کر دیا کہ گھر کے حالات سے مجبور ہو کر جوان بہنیں کہیں برتن مانگنے جا رہی ہے, کہیں کپڑے دھونے جا رہی ہے. ہم نے تو شرم نہیں آتی, رو رہا ہے مولانا کیا کروں, غلط صحبت میں پڑ گیا, برے دوستوں میں چلا گیا, عادت پڑ گئی, چھوٹتی نہیں ہے. ہم نے کہا تو اتنا بڑا خرچ اٹھاتا کیسے ہے, تو پھر پوری بات کھودا نا اس نے, کبھی گاڑیاں چرا رہا ہے, کبھی عورتوں کے بدنوں کے اوپر سے زیور کھینچ کے بھاگ رہا ہے, کبھی جیب کٹر رہا ہے, اور پھر پکڑے بھی جا رہے ہیں. اتنی ذلت کی بات ہے. یہ نشہ, یہ حرام چیزیں آج ہمارے نوجوانوں کے اندر اتنی تیزی سے پھیل رہی ہے, اور اسے ہمیں ہی روکنا ہے ان شاء اللہ. یہ مشن ہم ناگپور میں تو چلا رکھے ہیں, آپ کے اجمپور میں بھی ہم شروع کریں گے. ہمارے پاس ڈاکٹر کی پوری ٹیم ہے جو نشے کے عادی نوجوان ہیں. ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ان کے لیے ڈی ایڈکشن سینٹر قائم کیا جائے جہاں پہ نشے کی عادت چھڑائی جائے. باقاعدہ ہمارے ڈاکٹر ہم کیمپ لیتے ہیں, جاتے ہیں قرآن و حدیث کی روشنی میں نشے کی برائیاں بتاتے ہیں, پھر ہمارے ڈاکٹر ان کو گائیڈ کرتے ہیں, کچھ ادویات بھی بتاتے ہیں کہ تم یہ کھاؤ تاکہ نشے کی جو لت ہے عادت ہے وہ تمہارے اندر سے دھیرے دھیرے ختم ہو. ان شاء اللہ یہ بیماری آپ کے اصل پور میں بھی ہوگی. میں ہر جگہ دیکھ رہا ہوں کہ نوجوان بچے نشے کے اندر الجھے. نوجوانوں, یہ تمہاری عمر کا وہ موڑ ہے کہ تمہیں زندگی کے کئی مرحلوں سے گزرنا ہے. تمہیں اپنی بہنوں کی شادی کرنا ہے, اپنے ماں باپ کی خدمت کرنا ہے, تمہیں اپنی شادی کرنا ہے, تمہیں اپنے کاروبار اور بزنس کو بڑھانا ہے, اپنی آنے والی نسلوں کو اچھی تعلیم دینا ہے. اگر تم ان بری عادتوں میں پھنس جائے تو پوری تمہاری زندگی برباد. تمہارے گھر والے کہیں خدا نہ کرے ایسا ہو کہ ضرورتوں کو پورا کرنے کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانے لگے. نوجوانوں, اپنی زندگی کی قدر کرو. یہ زندگی ایک بار ملتی ہے, اور اللہ نے صرف اپنی اطاعت اور فرما برداری کے لیے دیا ہے. تمہیں یہ زندگی عیاشی کرنے کے لیے نہیں ملی ہے, نافرمانی کرنے نہیں ملی ہے. آؤ آگے بڑھو, حلال روزی کماؤ, دین سے جڑو, علماء سے جڑو, اور اپنی دنیا اور آخرت کو کامیاب بناؤ. اور یہ اسی صورت میں ہوگا جبکہ ہمارے نوجوان دلوں سے لالچ نکال دیں اور شارٹ کٹ میں مالدار بننے کی سوچ کو ختم کر دیں. جتنا مل رہا ہی تقدیر ہے, اس پر راضی رہے, خوش رہے. آئی بات سمجھ لو, ورنہ لالچ اتنی خطرناک ہوتی ہے کہ تم کو ملتا رہے گا اور تم کہو گے کہ اور آئے اور آئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ آدمی کا پیٹ تو مٹی ہی بھرے گا, یعنی پیٹ ایسا کنواں ہے کہ جس میں جتنا ڈالو اتنا گہرا ہوتا ہے, بھرتا نہیں ہے. یہ ایسا کنواں ہے لالچ کہ ڈالتے جاؤ گہرا ہوتا جائے گا, بھرے گا تو قبر بنے گا. بھائی بات سمجھ لیں. جب سکندر ہندوستان میں آیا تھا یونان سے, سکندر کا نام سنا نا آپ نے, یہ یونانی سکندر, میں حضرت سکندر ذوالقرنین جن کا ذکر قرآن میں ہے ان کی بات نہیں کرنا. یونانی سکندر جو ہندوستان میں کورس کے زمانے میں آیا تھا, چانکیہ کا دور تھا, آج سے 2300 سال پہلے, 2300 سال پہلے جب ہندوستان میں آیا, اور بڑا مشہور تھا سکندر. پورے ایشیا میں اس کے روز اور دبدبے کا عالم تھا, لوگ نام سے ڈرتے تھے کہ سکندر آیا. بہت بڑا لشکر, ایک راستے سے جب لشکر اس کا گزر رہا تھا تو اس کے سپاہی جو آگے آگے چل رہے تھے وہ راستہ صاف کرا رہے تھے, ہٹو سکندر کی سواری آئے. ایک درویش, ایک تاریخ دنیا آدمی جس کو دنیا سے کوئی مطلب نہیں, وہ درویش راستے کے اوپر بیٹھا ہوا ہے. سپاہی آ کے کہتی کہ وہ کہتا کیوں, سکندر آ رہا ہے. تو درویش کہتا ہے کہ آ رہا ہوگا. کیا کہہ رہا ہے؟ آ رہا ہوگا. سپاہی کہتے ہیں کہ ارے سکندر ہے. درویش کہتا ہے کہ ہوگا. سارے سپاہی ایک دوسرے کی صورت دیکھ رہے ہیں کہ ارے بھائی سکندر کے نام سے پورس کانپ رہا ہے, سکندر کے نام سے ایران اور عراق کے بادشاہ کانپ رہے ہیں, اور یہ کون ہے کہ جو بیٹھا اور کہہ رہا ہے کہ آ رہا ہوگا.
سپاہی اسے ہلا کے کہتے ہیں کہ ارے بھائی سکندر ہے سکندر. درویش کہتا ہے کہ ہوگا, کیا کہہ رہا ہے ہوگا. یہ پریشان ہو گئے, سکندر سے کہتے ہیں کہ ہم نے ابھی تک ہے نا ایسا آدمی نہیں دیکھا کہ جس نے تیرا نام نہ سنا ہو, خوف کے مارے اس کی قدموں میں تھرتھراہٹ پیدا نہ ہوئی ہو. لیکن یہ تو بڑا عجیب و غریب ہے, تیرا نام سن کے ایسا ہوا میں اڑا رہا ہے کہ سکندر کوئی معمولی سا ایک آدمی ہوگا. تو سکندر خود آیا, آنے کے بعد کہتا ہے کہ اور وہ کہتا کیوں کہ میں سکندر ہوں. درویش کہتا ہے کہ ہوگا, اب تو سکندر کی بھی اوتان خطا ہو گئے کہ بڑے بڑے بادشاہ اپنے تختوں پہ کانپ رہے ہیں اور یہ فقیر زمین کو بیٹھا ہے اور کہہ رہا ہے کہ ہوگا. تو کہتا ہے سکندر جس نے آدھی دنیا فتح کر لی. تو درویش کہتا ہے کہ کر لی ہوئی. تو سکندر کے خطے بڑھ گئے. پھر درویش کہتا ہے کہ سکندر تو کہاں جا رہا ہے؟ کہ آگے جا رہا ہے. کب کیوں جا رہا ہے؟ کہ آدھی دنیا تو فتح کر لی, اب آگے بڑھوں گا اور آگے بڑھنے کے بعد میں جتنے ممالک پڑیں گے انہیں فتح کروں گا, انہیں اپنے انڈر میں لوں گا. تب پھر کیا کرے گا؟ پھر اور آگے بڑھوں گا اور جتنے دیش ملک انہیں فتح کروں گا. تب پھر کیا کرے گا؟ پھر اور آگے بڑھوں گا اور پوری دنیا کو فتح کروں گا. سکندر کا حوصلہ تھا, پوری دنیا کو فتح کروں گا. درویش کہتے ہیں کہ اس کے بعد کیا کرے گا؟ تو سکندر کہتا ہے کہ اس کے بعد پھر اپنی گدی کے اوپر بیٹھ کر, یعنی اپنی گدی پر آرام سے بیٹھ لوں گا, پوری دنیا فتح کرے گا. تو درویش کہتا ہے کیا سکندر اتنے تام جھام کرنے کے بعد, اتنا خون بہانے خرچ کرنے کے بعد تو جو کام کرے گا دیکھ, وہ کام تو میں ابھی کر رہا ہوں. آئی بات سمجھ میں؟ وہ کام تو میں ابھی کر رہا ہوں. تو اتنا خون بہانے کے بعد سکون سے بیٹھے گا, ارے دیکھ میں ابھی سکون سے بیٹھا ہوں. یعنی سکندر سارا جہاں لوٹ کر بھی خوش نہیں ہے اور قلندر دونوں ہاتھوں سے لٹا کر رقص کرتا ہے. یہ ہے بے نیازی. اور اسی کی طرف ہمارے صوفیوں نے اشارہ کیا, اللہ کی تقدیر پر راضی ہو جاؤ سکندر سے بھی بڑے ہو جاؤ گے, دنیا کے بادشاہ بن جاؤ گے, قناعت کر لو, لیکن حلال مت بن جاؤ. میں تو نوجوان سن رہے حضرات اور گھر میں جا کے دکانداری چھوڑ دے رہے, مولانا نے بولا آرام سے بچے, الٹا تو نہیں سمجھیں گے؟ تقریر کا غلط مفہوم سمجھ رہے ہیں اور گھر میں جا کے آرام سے ماں باپ پریشان دیتے ہیں, جا دکان کھول یا کام پہ جا. رات میں مولانا نے کہا آرام سے بیٹھو, آرام سے بیٹھو کیا مراد ہے؟ تدبیر کرو. آئی بات سمجھ, تدبیر تمہارا کام ہے. ایک شخص جنگل میں گیا, اس نے دیکھا, شیخ صافی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ روایت بیان فرمائی, اس نے دیکھا کہ ایک لومڑی ہے اور وہ لونگی ہے, یعنی اس کے پیر نہیں ہے, کٹے ہوئے. وہ سب وہیں رک گیا اور کہتا ہے کہ یا اللہ یہ نہ چل سکتی ہے نہ اٹھ سکتی ہے, آخری اپنا پیٹ کیسے لگا, یہ زندہ کیسے ہے؟ وہ چھپ کر دیکھنے لگا تو کیا دیکھتا ہے کہ شیر شکار کر کے آیا. شیر جنگل کا راجا, اور پھر شکار کر کے لایا اور جتنا کھانا تھا اتنا کھایا, باقی گھسیٹ کے لومڑی کے سامنے ڈال دیا. لومڑی آگے بڑھی اور لومڑی نے جتنا کھانا تھا اس میں سے کھائی. تو پاکی کو پڑ گئے یا اللہ تیری شانیں خریدی, تیری شانیں رکھتا سبحان اللہ. اللہ کی قدرت کسی کے احاطے میں نہیں آ سکتی. وہ چونٹیوں کو بھی رس کے دیتا اور ہاتھی کو بھی رس کے دیتا, وہ مکھی اور مچھر کو بھی دیتا اور سمندر کے جانوروں کو بھی رس کے دیتا. بات سمجھ میں آئی؟ یہی تو تقدیر ہے اور اسی کو ہمیں ماننا ہے کہ اللہ کسی کو بھوکا نہیں رکھتا, جو تقدیر میں لکھ دیا ہے وہ مل کے رہے گا. آئی بات سمجھ میں؟ جو تمہارے نصیب کا وہ تم سے کچھ چھین نہیں سکتا, بس اسی کو ماننا ہے. میرے آقا کیسے مالدار ہو جاؤ. وہ دوسرے دن پھر گیا, چھپ کے دیکھنے لگا تو کیا دیکھتا ہے کہ پھر شیر میں شکار کر کے لایا, جتنا کھانا تھا کھایا, باقی لومڑی کے سامنے ڈال دیا. لومڑی آگے بڑھتی ہے, پھر اپنا پیٹ بھرتی. وہ کہتا یا اللہ
تیری شان عجیب ہے کہ جب رزق دینا چاہا تو دشمن کو روزی پہنچانے پر معمور کر دیا. ارے پیر دشمن ہے کہ نہیں لومڑی کا, چاہے تو خود ہی لومڑی کو پکڑ کے نوالا بنا دے. لیکن اب دیکھو شیر کی ڈیوٹی لگ گئی, روز لا اس کو کھلا. یہ اللہ کی شان ہے, وہ بھوکا نہیں رکھتا ہے. تو اس نے اس کا الٹا مطلب نکال دیا اور آ کے مسجد کے محراب میں بیٹھ گیا اور کہتا کہ یہ اللہ کے کوئی لومڑی ہے اور تو جانور کو رزق دے سکتا ہے, میں تو آدمی ہوں, مجھے کیوں نہیں دے سکتا. مسجد کے اندر بیٹھ گیا, محراب میں بیٹھ کر اللہ اللہ قرآن کی تلاوت کر رہا, وظیفے کر رہا. ایک دن گزر گیا, دو دن گزر گیا, تین دن گزر گیا, کھانا تو دور کی بات, کسی نے ایک رقبے کو بھی نہیں پوچھا. جلنا تو رکتا ہے, کہتا ہے کہ وہ میرے رب سے انسان عجیب ہے, وہاں لومڑی کو کھلا رہا ہے, ایک آدمی بیٹھا ہے, اس کی طرف کوئی توجہ نہیں. یعنی کسی نے پانی کے گھوٹ سے نہیں پوچھا. وہ جلا کر جب جانے لگا تو ایک بزرگ محراب میں سے نمودار ہوئے اور وہ کہتے ہیں کہ اس کا مطلب یہ لنگڑی لومڑی کی طرح نہ بیٹھے رہے, اس بھاگنے والا شیر بن خود بھی کھا دوسروں کو بھی کھلا. سبحان اللہ. آئے سمجھ میں نوجوانوں, تقریر کا الٹا مطلب نہ نکال لے رہے کہ آرام سے بیٹھو. یعنی لومڑی نہ بننا کہ دوسروں کے بھروسے پہ بیٹھ جاؤ, بلکہ پھاڑنے والے شیر بنو کہ خود بھی کھاؤ اور دوسروں کو بھی کھلاؤ. یہ جذبہ نوجوانوں اپنے اندر پیدا کرو کہ خود کماؤ, ماں باپ کی خدمت کرو اور دوسرے غریب مسلمانوں کی بھی مدد کرو. اللہ نے تمہیں قوت اور طاقت دی, کیونکہ مانگنا یہ سوال کرنا میں نے اکثر دیکھا ہے. بہت سے لوگ معاشرے میں ایسے ہوتے ہیں اور جو بزرگوں کا کرم ہے یہ فقیر معاشرے میں بڑی گہری نظر رکھتا ہے. میں نے اکثر ایسے چہرے بھی لوگوں میں دیکھے ہیں کہ اگر کوئی دیکھنے نہ حضرت سنیں تو اپنے کھڑے کی چڑی چھپاتے ہیں. ارے یار وہ آ گیا, کرتے کہ نہیں, ہوٹلوں میں بیٹھے اور اگر کوئی دور سے دکھتے ارے یار وہ آ رہے سبزی, یہ تو اب بھی دل بڑھا دے گا. لوگ کھڑے کے پیکٹ چھپا رہے ہیں, چائے کی دکانوں سے اٹھ جا رہے ہیں. کیوں؟ کیونکہ تم نے مانگ مانگ کر اپنی عادت اتنی بگاڑ دی کہ کوئی دینا نہیں چاہتا. ویسے مانگنے والے نہ بولو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اوپر والا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے بہتر ہے. اللہ آئی بات سمجھ لو, یہ نیچے والا ہاتھ مانگنے کا ہے, اوپر والا دینے کا, اٹھانے کا نہیں. میں تو وہاں مولا نے وہی کیا نا, ایسا نہیں, ایسا نہیں. دینے کی بھی عادت ڈالو. ایک آدمی دریا کے اندر ڈوب رہا تھا, دوسرا اسے گیا بچانا, اس کی بچاؤ بچاؤ, دوسرا گیا اور کہا چلا دے, دینے نا تیرا ہاتھ دے تاکہ تجھے نکال دوں. تو وہ ایسا کنفیوز تھا کہ کبھی دینا جانا ہی نہیں تھا. ہمیشہ لینے کی عادت, نکالنے والا بچانے والا بڑا سیاح تھا, سمجھ گیا کہ چمبک بڑا کنفیوز دکھ رہا ہے. جب تک دے تو سمجھے یہ ہاتھی بھی بنا ہے, کیونکہ دینا کیا ہوتا جانتا نہیں. تو اس نے پٹ سے پیکڑا بدلا اور کہا کہ لے اپنا بیٹا جی کا لے, تو پٹ سے پکڑ لیا. تو یہ دینے کی جو عادت ہے یہ بھی بنائے. اور یہ شروعاتیں دینے کی واقعی یہ مردانہ کی ضرورت تھی. ایک صحابی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آئے اور کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں بھوکا ہوں, اگر کھانے کے لیے کچھ ہو تو عطا کر دیں. کٹے کٹے نوجوان تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سخی ہیں, ایسے سخی اعلیٰ حضرت فرماتے کون نے دیتا ہے دینے تو نہیں چاہیے, دینے والا ہے سچا ہمارا نبی. اور بات کیا جھوٹو کرم ہے, جہے بتہ تیرا, نہیں سنتا کہ نہیں مانگنے والا تیرا. اب فرماتے ہیں کہ مانگیں گے مانگے جائیں گے, منہ مانگی پائیں گے. سرکار میں نہ اللہ نہ حاجت اگر کی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیتے ہیں جب مانگے دیتے ہیں, کیونکہ آپ سخی ہی نہیں جب بات ہے. جو بھی سائل آئے آپ نوساتے نہیں ہیں, لیکن جب وہ صحابی آئے اور کہا یا رسول اللہ بھوکا ہوں کھانا چاہیے, کٹے کٹے نوجوان تھے. مسئلہ شریعہ ہے کہ نوجوانوں کو بھیک دینا گناہ ہے. آج تو لوگوں نے خاندان بنا لیا کہ بھائی ہمارا خاندانی پیشہ ہے, بھیک بھی کوئی پیشہ ہوتی. ہم نے پڑھائی کا پیشہ سنا ہے نا, اور دوسرے خاندانی پیشے سنا ہے کہ بھائی ہمارا خاندانی بزنس ہے. لیکن تعجب کی بات ہے کہ لوگوں نے بھیک کو خاندانی بزنس بنا لیا.
اللہ بچائے ان چیزوں سے. یہ ایک ضرورت ہے جو ضرورت میں مانگی جاتی ہے, اور مانگنے کے بھی آداب حدیثوں کے اندر فقہ کی کتابوں کے اندر موجود ہے کہ کب مانگنا ہے, کس کنڈیشن میں مانگنا ہے اور کتنا مانگنا ہے, یہ ساری چیزیں فقہ کی کتاب میں موجود ہیں. وہ صحابی حتیٰ کرتے تھے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ کیا تیرے پاس کچھ بھی نہیں ہے؟ وہ کہتے ہیں یا رسول اللہ کچھ بھی نہیں ہے, غریب ہوں, بھوکا ہوں. سرکار نے کہا کچھ تو ہوگا. تو اپنے گھر میں اور ایک پھٹا ہوا کمبل اور ایک ٹوٹا ہوا مٹی کا پیالہ لے کر یا رسول اللہ کچھ بھی ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اتنا تو ہے. کیا کہہ رہے ہیں آپ کا اتنا تو ہے؟ آج ہمارے کپڑے پرانے ہو جائے تو ہم ڈال دیتے ہیں. سرکار فرماتے ہیں کہ ایسا کپڑوں میں جب تک کیون نہ لگ جائے تب تک کپڑوں کو پرانا نہ سمجھو. اپنے گھر میں عورتوں کو یہ حدیث سنانا, جہاں 6 مہینے نہیں ہوئے تو شوہر کے اوپر دباؤ, ابھی تو جلایا تو 6 مہینے ہو گئے نا, اور ان 6 مہینوں میں شاید ہی 6 بار پہنی ہوگی کپڑے. بتاؤ یہ حدیث. نوجوانوں تم بھی, دوست کی شادی ہے تو کپڑے, گھر میں عقیقہ ہے تو کپڑے, جتنی ضرورت ہے اتنا استعمال کرو, بغیر ضرورت کے نہ دو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اتنا تو ہے. اچھا پھر دیکھو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم بزنس کا طریقہ بھی بتا رہے ہیں. نبی ہر چیز میں کامل ہوتا ہے, ہر معاملے میں عطم ہوتا ہے. سرکار بزنس کرنا سکھا رہے ہیں. فرمایا کہ کون ہے جو اسے خریدے گا؟ آپشن ایسی ہوتی نا نیلامی, جو تھوک منڈیوں سے واقف ہو جانتے ہیں. کون جو خریدے گا؟ ایک آدمی اسے کہ یار سنا میں لوں گا کا کتنے میں خرید دیں گے. سرکار نے کہا کہ مال کے اعتبار سے قیمت کم ہے, بڑھاؤ. نیلامی ایسی ہوتی کہ ایک آدمی اسے کہ یار سن لاؤ میں خریدوں گا کا کتنے درہم میں کا 2 درہم میں. ٹھیک ہے, آئی بات سمجھ میں. خاص طور پہ نوجوانوں, جیسا مال ہو ویسی قیمت لو, کسی کی مجبوری سے فائدہ نہ اٹھاؤ, کسی کی غریبی سے فائدہ نہ اٹھاؤ. اکثر میں نے نوجوانوں کو دیکھا ہے 20-30 ہزار کے موبائل 10 ہزار میں بیچ رکھے ہیں. وجہ پوچھی گئی, باپ کو اٹیک آ گیا, ہاسپٹل میں پیسے لگ رکھے ہیں, بھائی کیش رکھی ہے, 20 ہزار کا موبائل ہے, میں 10 میں دیتا ہوں لے لے. مجبوری نے اسے یہاں پہ پہنچا دیا, ورنہ تو 20 کی چیز 10 میں بیچتا ہے کیا کچھ. لیکن دیکھو ہماری خود کرتی, ہماری سخت دلی اور بے رحمی کہ وہاں پہ بھی سودے بازی یار آج میں دے دے. غریب سیکھ رہا ہے کہ میرے باپ کو اچانک آ گیا ہے, میری ماں اچانک بیمار ہو گئی, ہاسپٹل میں پیسے لگ رہے ہیں, اتنا مہنگا تجھے آدھی قیمت میں دے رہا ہوں. ہم بھی وہاں پہ خود کرتی, دیکھو ہماری سن دلی کہ ہم سودا کر رہے ہیں کہ آج میں دے دے, 6 میں دے دے. ارے تمہارے ایمانی جذبے کا عالم یہ ہونا چاہیے, ایمانی تقاضا تو یہ ہے کہ آپ 10 نہیں لے مجھ سے 12 لے. میرے باپ کو اٹیک آ گیا, ایڈمٹ ہے, لے 10 نہیں میں 12 دیتا ہوں, لے میں 14 دیتا ہوں. چیز تو کم میں ملی رہی ہے. مسلمانوں میں جذبہ اپنے اندر پیدا کرو, یہ رحم اپنے اندر رکھو ایک دوسرے کے لیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کون ہے جو اسے خریدے گا کا 2 درہم میں سرکار نے بیچ دیا, اور 2 درہم وہیں پہ لیے. اچھا یہ بھی بتاؤ کہ وہ چیز کسی کے کام کی ہے کہ تو لینے والا, لیکن چونکہ سرکار نے ہاتھوں میں لے لیا, کمبل اوڑھنے کے لیے نہیں لیا انہوں نے, پیالہ پینے کے لیے نہیں لیا, بلکہ ان چیزوں کو مصطفیٰ نے پھو دیا. لہذا میرے گھر میں آقا کی برکت آ گئی تو گھر میں تبرک کے لیے لے کے گئے. نعرہ تکبیر, اللہ اکبر, نعرہ تکبیر, اللہ اکبر, نعرہ رسالت یا رسول اللہ, نعرہ رسالت یا رسول اللہ, اللہ علیہ سنت زندہ باد. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ 2 درہم دیے اور دونوں درہم اس کے ہاتھ میں رکھا. تو 1 درہم سے اپنے گھر میں اناج وغیرہ خرید کے بھیجا اور 1 درہم سے کلہاڑی بھی کرا. نوجوانوں توجہ, کلہاڑی بھی کرا. وہ گئے اپنے 1 درہم سے گھر میں جو بھی اناج وغیرہ تھا گھر میں
خرید کے بیوی وغیرہ کو دے دیا اور ایک درہم کی کنہاڑی لے کر آئے. رحمت والے آقا اپنے نبوت والے ہاتھوں سے کنہاڑی کے اندر وہ لکڑی کا دستہ لگایا, اپنے مبارک ہاتھوں سے دستہ لگایا, یہ نوجوانوں کی تعلیم کے لیے ہے, اور کہا کہ یہ کنہاڑی لے جاؤ, جنگل جاؤ اور لکڑیاں لا کر شہر میں بیچو, یعنی جنگل سے لکڑیاں کاٹو لا کے شہر میں بیچو. اب 15 دن مجھے نظر نہیں آنا. کیا کہہ رہے ہیں آقا؟ 15 دن جو محنت ضروری ہے, بزرگوں کے آستانے کو جانا چاہیے. حضرت شاہ عبد الرحمٰن عبدالرحمٰن اللہ غازی رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں جاؤ, صبح شام جاؤ, لیکن دکانداری نہ کر کے وہیں پڑے ہیں, حضرت دے دو, پیٹ بھرے گا؟ بزرگوں کے آستانے کا فائد ہے, لیکن یاد رکھو اولیاء کرام کے آستانے کرے مصطفیٰ سے پڑے نہیں ہیں. آقا نے یہ نہیں کہا کہ میرے گھر پہ پڑے رہو. ارے یہ تو مطر ہے, اعلیٰ حضرت فرماتے بخدا خدا کا یہی ہزار نجی, اور کوئی مکر مکر جو وہاں سے ہو یہیں آ کے ہو, جو یہاں نے کی وہ وہاں نے کی. یعنی نبی کا در تو خدا کے در ہے, لیکن نبی یہ نہیں کہہ رہے کہ یہی بیٹھے رہو گے, دعا کرتے رہوں گا, جبریل لوجی لاتے رہیں گے. یہ نہیں کہا نوجوانوں, آقا نے کلہاڑی دی اور کہا اندر جاؤ, لکڑیاں کاٹ کر لا کر بیچو, اب 15 دن نہیں آنا. یہی تو مزاج مل رہا ہے کہ کام دھندے چھوڑ کر بزرگوں کے آسارے پہ نہ پڑے رہو, صبح جا کے حاضری دے دو, پیسے لو لیکن دکانداری اور محنت بھی کرو. وہ گئے اور 15 دن کے بعد میں جب آئے تو دیکھنے والے متحقیر ہے کہ بدن کے اوپر قیمتی اور مہنگا لباس, کچھ دن پہلے آئے تھے تو پھٹے تیسرے تھے, اور چہرہ بھی ہٹا کھلا ہوا. ہم کہتے یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, آپ کے کرم سے جیب میں 15 درہم بھی رکھے. کیا کہہ رہے؟ 15 درہم بھی ہے. 15 دن پہلے آئے تھے تو کچھ بھی نہیں تھا, مانگنے کی نوبت, ایک ٹائم کے کھانے کے لیے مانگ رہے, لیکن میرے آقا نے نسخہ دے دیا اور خود فرماتے من جگا فمن وجگا, جو کوشش کرتا ہے وہی پاتا ہے, جو محنت کرتا ہے وہی کو ملتا ہے. اے نوجوانوں, ہاتھ کے ہاتھ رکھ کے نہ بیٹھے رہو. حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوڑا لے کر نکلتے تھے, اور جو کوئی نوجوان اگر بیکار ایسا راستوں پر بیٹھا ہوا دکھتا تو آپ اسے کوڑا مارتے اور کہتے کہ مسجد میں جا کر عبادت کر یا پھر جا کر محنت کر, مزدوری کر, بیٹھا مت رہے. آج ہمارے گھروں کا حال یہ ہے کہ ایک آدمی کما رہا ہے, 6 لوگ بیٹھ کے کھا رہے ہیں. ہو رہا نا کہ ماں باپ پریشان, 4 بیٹے ہیں تو 2 کام سے نہیں ہے, خالی بیٹھے ہوئے, کیا کروں کیا کروں. ارے ڈھیروں کام پڑے ہیں, سینکڑوں کام ہیں, وہ کام کرو. لیکن یاد رکھو نوجوانوں, ترقی اسی میں ہے کہ سب مل کر محنت کرو اور حلال کی روزی کماؤ. اگر خالی رہو گے تو جواریوں کی صحبت مل جائے گی, خالی رہو گے تو شرابیوں کے چکر میں آ جاؤ گے, خالی رہو گے تو گنڈکیوں سے دوستانہ ہو جائے گا. اور خدا نہ کرے اگر شراب کی, گانجے کی, چرس کی عادت لگ گئی, کمائی تو کچھ ہے نہیں, محنت تو ہوتی نہیں, تو اب شراب بھی پینا ہے, گانجا بھی پینا ہے کیونکہ عادت پڑ چکی, تو اب ان عادتوں کو کیسے ٹھنڈی کرے, اٹھتے ہوئے نشے کے جذبات کو کیسے دبائے. تو چوری کرنے لگتا ہے, ڈاکہ ڈالنے لگتا ہے, غلط راستے پہ قدم ڈال دیتا ہے. یعنی برائیوں کی جڑ نوجوانوں کا خالی رہنا ہے. میں ماں باپ سے کہتا ہوں, بچوں کو پڑھاؤ, خوب پڑھاؤ, اور اگر پڑھ نہیں رہے ہیں, اسکول چھوڑ دیا تو ایک دن کے لیے بھی خالی نہ رکھو, ورنہ ایک دن میں بچہ ہاتھ سے نکل جائے گا. اگر بچہ خالی ہے, پڑھائی چھوڑ دیا, تو فوراً نوکری پہ لگا دو, کسی کام دھندے سے لگا دو, کوئی دکان ڈال کے دے دو. یعنی خالی مت چھوڑو. اگر اولاد تمہاری خالی رہی اور گندے غلط لوگوں کی صحبت مل گئی تو یہ اولاد تمہارے ہاتھ سے نکل جائے. اور اچھا دیکھو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہہ رہے ہیں. اتنا تو ہے بچی چاہے کھٹا چمبر ایک ٹوٹا پیالہ. میں اکثر جب تعلیم کے اوپر بیان کرتا ہوں تو یہ حدیث بیان کر کے یہ جملہ ضرور لیتا ہوں کہ آج اگر ہم
ماں باپ سے کہتے ہیں کہ بھائی آپ نے بچے کی اسکول کیوں چھوڑا دیا, پڑھانا چاہیے. تو ماں باپ کہتے ہیں کہ کیا کرے مولانا, کمائی اتنی نہیں ہے, ہماری اتنی کمائی نہیں ہے, بچے کی فیس کہاں سے بھریں گے, اس کا ڈونیشن کہاں سے دیں گے. اور یہ وہ لوگ کہتے ہیں غازی بھائی کہ جو برابر مہینے کی محنت ٹیبل کا بل دے رہے ہیں, ہر شادی ہر ولیمہ پارٹی اٹینڈ کر رہے ہیں, ہر دو مہینے میں کپڑے خرید رہے ہیں, اور کہتے ہیں اولاد کی فیس بھرنے کے لیے پیسہ نہیں ہے. اور گھر میں جب ہم نے جھانکا تو دیکھا کہ فریج رکھا ہے, کولر رکھے ہیں, سوفے مہنگے مہنگے فرنیچر, ٹی وی نہیں تھی, ایل سی ڈی کیا وہ ایل ای ڈی سب بڑی بڑی. اور آج جناب کہہ رہے ہیں کہ پیسے نہیں ہیں. میں نے کہا کہ یہ بیچتے جاؤ اور بچے کی فیس بھرتے جاؤ, کولر بیچو فیس بھرو, فریج بیچو فیس بھرو, سوفہ بیچو فیس بھرو, نوبت پڑے تو برتن بیچو اور فیس بھرو. اگر بچہ پڑھ کے نکل گیا تو ایسے کئی قیمتی سامان تمہارے لیے خرید دے گا. اور اگر آج تم نے بچے کی تعلیم کے لیے نہ بیچا اور بچہ ان پر رہ گیا, اور یہی داخل بچہ اگر شرابی اور گندگیوں کے چکر میں آ گیا, جواریوں کی صحبت مل گئی, تو کل جوا کھیلنے کے لیے فریج بیچے گا, شراب پینے کے لیے برتن بیچے گا, گانجا پینے کے لیے گھروں کا سامان بیچے گا. تم نے پڑھائی کے لیے نہ بیچا, غلط صحبت مل گئی, برے دوستوں کا ساتھ مل گیا, تمہارے گھر کے بارے معیارے کر دے گا, اب کسی دن پورے مکان کو اس جوا پر گاؤں میں لگا دے گا. اس لیے بچو, اور بچوں کی تعلیم پر زیادہ زور دو. اور صرف ایک چیز آپ کو نکالنا ہے دل کے اندر سے, وہ ہے لالچ. حرص, حرص نکال دو تو ان سے بڑا کوئی مالدار نہیں, لالچ نکال دو تو ان سے کوئی بڑا بادشاہ نہیں. کیونکہ جو ابھارتا ہے نا کہ حرص اور لالچ ہی ابھارتا ہے, اس کے پاس تو ایسا میرے پاس کیوں نہیں, اس کے پاس یہ سب میرے پاس کیوں نہیں. اس سے آدمی بوکھلا جاتا ہے اور آپ کی نیندیں اس کی اجڑ جاتی ہیں. سکون سے سونا چاہتے ہو تو جس سے لالچ نکالو اور اللہ کی تقدیر پر راضی ہو جاؤ کہ اللہ نے اسے وہ دیا, یہ اللہ کی مرضی, مجھے یہ دیا یہ اللہ کی مرضی, اور میں اللہ کا بندہ ہوں, مجھے اللہ کی مرضی پر راضی رہنا ہے. حضرت رابعہ بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیمار ہو گئی, خواجہ حسن بصری عیادت کے لیے گئے, دیکھے کہ رابعہ بخار سے تپ رہی ہے. خواجہ حسن بصری نے ہاتھ اٹھایا تاکہ رابعہ آؤ تمہاری صحت کے لیے دعا کر. حضرت رابعہ کہتی کہ حسن دعا مت کرو. کہ کیوں؟ کہ بیمار کس نے کیا ہے؟ کہ جس سے صحت کی دعا کر رہا ہوں. کیا کہہ رہے ہیں؟ رابعہ کہہ رہی کہ حسن بیمار کس نے کیا ہے؟ خواجہ حسن بصری کہتے ہیں کہ جس سے میں تمہاری صحت کی دعا کر رہا ہوں. تو رابعہ کہتی دعا مت کرو کہ جب وہ چاہتا ہے کہ رابعہ بیمار ہی رہے تو رابعہ بھی اس پر راضی ہوں, اگر وہ چاہتا ہے کہ تم بھوکے رہو تو ہم بھی اس پہ راضی ہوں, وہ چاہتا ہے تم غریب رہو تو ہم اس پہ راضی ہوں, وہ چاہتا ہے کہ مالدار رہے تو ہم اس پہ راضی ہوں. یہ ہے تقدیر. آقا فرماتے اللہ کی تقدیر پر راضی رہو, سب سے بڑے مالدار ہو جاؤ گے. آئی بات سمجھ میں؟ خاص طور پر نوجوان دینی ماحول سے جڑو, علماء کے قریب آؤ اور دینی مجلسوں میں بیٹھو. آج آپ جو مجلس میں بیٹھے ہیں نا, معمولی مجلس نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ من سلکا طریقا یلتمسو فیہ علما سہل اللہ لہ طریقا الی الجنہ. آپ اصل پور کی گلیوں سے گھوم کے آئے ہیں, لیکن حدیث پاک میں کہ جب کوئی علم سیکھنے کے لیے نکلتا ہے تو گویا وہ جنت کا راستہ چلتا ہے. لوگ دیکھ رہے ہیں کہ اصل پور کی گلیوں میں چل رہا ہے, لیکن فرشتوں سے پوچھو تو کہیں گے کہ جنت کا سفر چلتا ہے. سبحان اللہ. ایسی مجلسیں منعقد کرو, اپنے بچوں کو لے کر آؤ, دینی تعلیم کیا راستہ کرو. ابھی دو باتیں ہوئی ہیں, اور تیسری بات کا بس پانچ منٹ ہے, زیادہ ٹائم نہیں ہے. تیسری بات, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کہ پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک کرو. حسن سلوک کریں گے انشاءاللہ, تیرا میرا تو نہیں کریں گے, پڑوسیوں کو زخم تو نقصان تو نہیں پہنچائیں گے, گالیاں تو نہیں دیں گے. ورنہ میں نے اتنا سیانہ لوگوں کو دیکھا حضرت کہ دا
جب کھڑے ہوتے ہیں نا, یعنی جب کوئی مان لیجیے دو دس گھر ملے ہوئے ہیں اڑوس پڑوس میں گھر ملے ہیں اور کوئی مانگنے والا آ جائے اور ایک گھر کا آدمی دے دے اور بازو والے کے پاس آئے تو کہتے اس کے گھر کہتے ہیں کہ نہیں ایک ہی تو گھر ہے. ارے بےچارے فقیر کو دو روپے دینے کی بات آئی تو ایک ہی تو گھر ہے. اور جب اگر پڑوسی مکان کھولنے بنانے کے لیے سر میری دیوار سے ادار کرتے کہ نہیں, تیری گلی کا پانی میرے گھر پہ کیسا گزر رہا ہے, تیرے چھت کا پانی میرے گھر پہ کیسا گر رہا ہے, اسی پہ جھگڑے. صبح صبح بےچاری گھر کی عورت نے کچرا نکال کے لگا دیا, ہوا سے تھوڑا سا اڑ کے سامنے آ گیا دروازے کے, اسی پہ جھگڑے. اللہ بتائیے یہ کتنی بری بات ہے کہ پڑوسیوں کی اتنی بھی باتیں برداشت نہیں. بچے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر کوئی پڑوسی بھوکا سو گیا اب تم نے پیٹ بھر کے کھانا کھایا تو تم سے پوچھا جائے گا کہ وہ بھوکا کیوں تھا. آقا فرماتے ہیں کہ کھانا بناؤ تو سالن میں پانی زیادہ ڈالو, یعنی شوربے والا بناؤ, سوکھا سوکھا نہ بناؤ. ہمارے یہاں تو عادت ہے کیا ہے مٹن پرائے بھنا ہوا, سوکھا نہ بناؤ سالن والا بناؤ, اس لیے کیونکہ اس میں پڑوسی کا بھی حق ہے. یہ حقوق ہے پڑوسیوں کے. بھکاری کی بات ہے ایک ہی تو کرے. اچھا بھکاری بھی کر لیجیے, ایک فقیر مانگنے کے لیے نکلا ایک محلے میں, ایک صاحب نے کہا بھائی ایک روپے دے دو, وہ کہتے کل آنا. تو فقیر کہتا ہے یار یہ کل کل کے چکر میں اس محلے میں ایک لاکھ روپئے دے دو. یعنی مانگنے والے بھی سیانے اور دینے والے تو اور زیادہ سیانے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایمان کی علامت بتایا پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک کرو, محبت کرو. اللہ تعالیٰ تمہارے ایمان کو کامل کر دے گا. اب یہ پڑوسی کی بات ہے, بس ایک روایت آپ سن لیں کہ ایک مسلمان کا دوسرے پہ کیا حق ہے, ایک مسلمان کا دوسرے پہ کیا حق ہے اور کس طریقے سے ادا کرنا ہے. یہ ہمارے بزرگوں سے آپ دیکھیے. حضرت ابراہیم ابن آدم رحمۃ اللہ علیہ سفر کر رہے ہیں, دوران سفر ایک شخص ساتھ میں ہو لیا اور ساتھ میں ہو کر کہتا ہے کہ اے ابراہیم میں ہم سفر ہوں مجھے رکھے. آپ نے اپنا ہم سفر بنا دیا اور جب سفر طے کرنے لگے تو دوران سفر وہ بیمار ہو گیا. آج میں دیکھتا ہوں بڑے تکلیف ہوتی ہے, بہت تکلیف ہوتی ہے. ان شاء اللہ کسی موقع پر میں حقوق والدین کے اوپر بیان کروں گا, اگر باپ بیمار ہو جائے تو اولاد لچلاپن ظاہر کرے. باپ اگر بستر سے لگ جائے اور لیٹرین باتھ روم کر دے, یہ بڑے میاں جی صبح کیا تھا پھر دو گھنٹے بات کر, خطرے کی بات نہیں نوجوان ہو, رونے کی بات ہے. تمہارا باپ ہے, حق ادا کرنا تمہیں, اس کی خدمت کرنا تمہیں. خیر یہ موضوع نہیں ہے, کبھی اگر آیا اس موضوع پہ ان شاء اللہ بیان کروں گا, کیونکہ بہت ضرورت ہے. اولاد ماں باپ کو آپ بتا دیجیے, ماں باپ کو جھڑا کریں. حضرت ابراہیم ابن آدم نہ جان نہ پہچان, بچے کی نام کا رشتہ کیا مسلمان ساتھ رکھ لیا. کچھ راستے میں بیمار پڑ گیا, ہم تم ہوتے جس سے باپ کی خدمت نہیں ہو رہی ہے کیا دوسرے کی خدمت کرے گا, جنگل میں چھوڑ کر بھاگ جاتے. لیکن نہیں, وہ ابراہیم ابن آدم تھے, وہ دنیا کو ادب اور تہذیب سکھانے والے ہیں. انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے, خود پیدل چلنے لگے اور اپنے گدھے پر, زمانے میں گدھے گھوڑے سے سواری ہوتی تھی, اسے بٹھایا. جہاں کہیں کشتی پر تھی اپنا پیسہ خرچہ کر رہے ہیں, اس کا علاج کرا رہے ہیں, کھانا کھلا رہے ہیں. جہاں تک پیسے ختم ہو گئے تو اپنا سامان بیچ دیا, کچھ نہیں بچا, پورا سامان ختم, پیسہ ختم. بیماری ہے کہ بڑھتی جا رہی ہے. پھر ایک بستی میں جب پہنچے تو شدت بخار سے وہ آدمی تک رہا تھا. اس نے کسی چیز کی خواہش تھی کہ مجھے یہ چاہیے, یہ کھانا. حضرت ابراہیم ابن آدم کے پاس پیسے نہیں تھے, سامان نہیں تھا کہ بیچ کے لے, تو آپ نے جو گدھا تھا اسی کو دے دیا اور اس کی خواہش پوری کی. جب اسے بخار سے افاقہ ملا اور اس نے دیکھا کہ گدھا نہیں ہے, خواجہ ابراہیم ابن آدم رحمت اللہ علیہ سے کہتا ہے کہ ابراہیم کے گدھا کام گیا. تو آپ کہتے ہیں کہ تم نے بخار میں مجھ سے کچھ چیز طلب کی تھی, پیسے نہیں تھے, میں نے گدھا بیچ کر وہ چیز تجھے خرید کے کھلا دیا. وہ کہتا ہے کہ ابراہیم یہ آپ سے کیا کیا, ہماری منزل تو بہت دور ہے,
بخار کی وجہ سے مجھے اپنے قدموں میں کھڑا نہیں رہا جا رہا ہے, میں اتنا لمبا سفر کیسے طے کروں گا؟ ابراہیم ابن آدم کہتے فکر نہ کر, میں تجھے اپنے کاندھوں پر بٹھا کر منزل تک پہنچاؤں گا. یہ ہے ایمان, یہ ہے انسان کا جذبہ, یہ ہے قربانی. ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پہ یہ حق ہے, یہ تو غیبیت ہے. آج ہم نے بھائی بھائی کا بھائی سے حق دینا نہیں ہو رہا ہے, اولاد ماں باپ کا حق نہیں پہچان رہی ہے, دوست دوست کا حق نہیں پہچان رہا ہے, رشتے دار رشتے دار کے حقوق نہیں جان رہے ہیں. عیسیٰ کا جذبہ پیدا کر. حضرت بھائی عزیز بستانی رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کہ میرے اوپر بمب کے جوان کے علاوہ کوئی غالب نہیں آیا. خود فرماتی کہ ایک مرتبہ بمب کا ایک نوجوان خطبہ امامے میں میرے سامنے آیا, میں نے اس سے کہا کہ نوجوان زہد کسے کہتے ہیں, زہد کی کیا تعریف ہے, زہد و تقویٰ سنا نا. تو وہ نوجوان کہتا ہے کہ اے بھائی عزیز آپ کے یہاں زہد کی کیا تعریف ہے؟ بولے ہمارے بنش کی تعریف کیا وہ تو بتاؤں گا, پہلے مستام کا کیا حال ہے بتائیے. تو حضرت بھائی عزیز مستانی کہتے ہیں کہ ہمارے ہاں تو زہد یہ ہے کہ ملے تو کھا لو اور نہ ملے تو سب کھا لو, نہ ملے تو سب کھا لو. تو وہ نوجوان کہتا ہے کہ بھائی عزیز ایسا زہد تو ہمارے ہاں بلب کے کتے بھی ہے, ایسے زاہد تو بلب کے کتے بھی ہے. کہ کیسے؟ کہ ہمارے یہاں کے بلب کے کتوں کو بھی جب ملتا ہے تو کھا لیتے, نہیں ملتا تو صبر کرتے. بھائی عزیز مستانی کہہ کر میں نے اس کی باتیں سنی تو دنگ رہ گیا. میں نے کہا کہ نوجوان تیرے ہاں بہت کسے کہتے ہیں؟ تو نوجوان کہتا ہے کہ اے بھائی عزیز ہمارے ہاں تو زہد یہ ہے کہ نہ ملے تو سب کرو اور اگر ملے تو لٹا دو. یہ ہمارے ہاں زہد ہے, ہمارے ہاں رکھنے والا کام نہیں ہے. یہ صوفیوں کی تعلیم ہے. مسلمانوں یہ جذبہ اپنے اندر رکھو. دو باتیں رہ گئی ہیں, انشاءاللہ پھر کبھی میں یہ دو باتیں پوری کروں گا. اللہ تبارک و تعالی جو کچھ بیان ہوا کہنے اور سننے سے زیادہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.